ऐप सबके ज़रिए एहतमाम एंटरप्रेन्योरल टैलेंट का सबसे बड़ा शो सी पाकिस्तान के मेले में यूनिवर्सिटीज़ का झुरमट, पाकिस्तान भर से तलबा, स्टार्टअप्स, इंडस्ट्री माहिरीन, पॉलिसी साजों और बैनुल अक़वामी पार्टनर्स की शिरकत। वर्ल्ड स्टार्टअप चैम्पियनशिप में 300 से ज़ायद स्टार्टअप्स शरीक हुए। 109 मुंतखब स्टार्टअप्स 40 ममालिक की नुमाइंदगी कर रहे हैं। 30 बैनुल अक़वामी मंदूबीन, 30 सरमायाकार, 60 मेंटोर्स और 300 जजेस शरीक। सी पाकिस्तान सुपीरियर यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर, यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट, फैसलाबाद यूनिवर्सिटी और रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के इश्तराक से मुनक्किद हो रहा है। मुझे दुनिया में जहाँ भी जाने का मौका मिला और हमने ये देखा कि मेयर्स और गवर्नर्स और चीफ मिनिस्टर्स जो बात करते हैं वो अपने सूबे या अपने शहर की ग्रोथ की बात करते हैं, वो वहाँ पे नए बिजनेसेस जो आते हैं उनकी बात करते हैं। ये रिवाज और ये फैशन कभी नहीं बना। प्राइवेट सेक्टर इसमें सामने आया, चौधरी अब्दुल रहमान साहब की क़यादत में बहुत अच्छा काम हुआ, लेकिन असल में ये काम हुकूमतों के करने का है। और जो नारा आज चौधरी साहब ने यहाँ पे चुना है, मेरा सूबा मेरे निज़ाम का, उसका मकसद भी यही है कि बजाय इसके कि 13 करोड़ का एक ऐसा सूबा हो जो बाकी 3 अपनी जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं वो सब मिल भी जाएं तो उससे बड़ा हो। अब पंजाब को आप देखें, पूरे पाकिस्तान में कहीं भी पंजाब को गाली दी जाती है। पंजाबियों के शनाख्ती कार्ड देख के उन्हें बसों से उतार के कत्ल किया जाता है। इस नफरत की वजह हमें देखनी होगी कि इसकी वजह क्या है। अगर आप अपना NFC अवार्ड देखें, इंसाफ के साथ हर पाकिस्तानी को उनके माली वसाइल में हिस्सा दिया जा रहा है और हर साल पंजाब अरबों रुपए किसी न किसी सूरत में बलूचिस्तान को डोनेट कर रहा है। इसके बावजूद अगर नफरत ख़त्म नहीं हो रही तो उसकी वजह शायद यही है कि हम बाकी 3 सूबों को मिला के भी उनसे बड़े हैं। चौधरी अब्दुल रहमान साहब ने और बाकी इनके दोस्तों ने ये 10 साल से एंटरप्रेन्योरियल जो हमारे यूथ के अंदर स्किल्स पैदा करने की कोशिश की है और जिस तरह से इनको कामयाबी मिली है, मैं चौधरी साहब आपको, आपकी टीम को, सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। मौजूदा मसाइल का हल, नए सूबे। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद की तजवीज़। सी पाकिस्तान तकरीब से खिताब में कहा कि पूरी दुनिया में छोटे सूबे बनते हैं, पंजाब 3 सूबों से भी बड़ा है। सूबे बनाए बगैर वसाइल की मुनसिफाना तकसीम नहीं हो सकती। पाकिस्तान को भी छोटे सूबों और बल्दियाती निज़ाम की ज़रूरत है। नए सूबे बनने से 300 अरब रुपए की बचत होगी। मियां आमिर महमूद ने सी पाकिस्तान को प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान का बेहतरीन इक़दाम करार दे दिया। ऐसे अनासर जो पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं उनको ये मौका मिलता है कि वो पंजाब को बदनाम करें। आज जब पंजाब से ये लहर उठ रही है, पंजाब के लोग इस पे तैयार हैं कि छोटे सूबे बनाए जाएं और उन छोटे सूबों में जब हमने देखा कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हो, मुझे बड़ी खुशी है ये बात यहाँ पे करते हुए कि जो बलूचिस्तान के 8 डिवीजन्स में सूबे बनेंगे, पर पर्सन सबसे ज़्यादा पैसा जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से या उनकी मिनरल्स की तरफ से जाएगा वो 8 सूबे होंगे जो बलूचिस्तान के इलाके में बनेंगे। और उसके बाद जो सूबे सबसे ज़्यादा अमीर होंगे वो सिंध के इलाके में जो सूबे बनेंगे वो दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा अमीर सूबे होंगे। आज कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा और पेशावर के अलावा किसी सूबे ने कोई शहर आबाद नहीं किया। अनफॉर्चुनेटली हमने सिर्फ कैपिटल सिटीज़ को पे तवज्जो रखी और सिर्फ उन्हीं को आबाद किया। प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान की तजवीज़, मेरा सूबा मेरा निज़ाम बेहतरीन करार। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद कहते हैं, लाहौर, कराची, फैसलाबाद और रावलपिंडी जैसे बड़े शहर सूबे बन सकते हैं। अपने खिताब में कहा कि गुर्बत दूर करने के लिए वसाइल को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करना होगा। मौजूदा निज़ाम में स्कूलों और कॉलेजेस की हालत बेहतर नहीं बनाई जा सकती। पाकिस्तान आगे नहीं जाएगा जब तक हमारी इकॉनमी बेहतर नहीं होगी और इकॉनमी जॉब सीकर से नहीं बेहतर होगी। हमें जॉब क्रिएटर पैदा करने होंगे। तो जो सुपीरियर एंटरप्रेन्योरियल एक्सपो है, इसका बुनियादी मकसद ये है कि हम नौजवानों में ये स्पिरिट पैदा करें कि वो इनिशिएटिव लें, वो चैलेंजेस से घबराएं ना, बल्कि उन्हें फेस करें और उन्हें अपॉर्चुनिटीज़ में कन्वर्ट करें। और जो हम चाहते थे कि एक अर्श पैदा हो नए नए इनोवेटिव आइडियाज़ को लेके, उसमें हम कामयाब हैं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल IT और एंटरप्रेन्योरशिप है। चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान की सी पाकिस्तान में गुफ्तगू।
کہا کہ ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالنے سے کام نہیں چلے گا، ہم سب کو مل کر ترقی یافتہ پاکستان کا خواب پورا کرنا ہے۔ نوجوانوں کی بہتر تربیت سے ہی ملک ترقی کرے گا۔ پروفیسر ڈاکٹر چوہدری عبدالرحمان نے سی پاکستان کو نوجوانوں کا بہترین پلیٹ فارم قرار دے دیا۔ جو ہماری اکانومی پرفارم نہیں کر رہی، جس کے لیے لوگ کبھی پولیٹیشینس کی طرف دیکھ رہے ہیں، کبھی فوج کی طرف دیکھ رہے ہیں، کبھی بیوروکریسی کی طرف دیکھ رہے ہیں، پرابلم کسی میں نہیں ہے، پرابلم ہماری یونیورسٹیز اور اکیڈیمیا کے کنیکٹ میں۔ کل انٹرپرینیورل ایکسپو ہوئی ہے، کل ایکسیلنس ایوارڈ سیریمنی ہوئی ہے، جس میں آج تک اکیڈیمک ہیروز کو ایوارڈ دیا جاتا تھا۔ کل ہم اس میں بزنس کمیونٹی کے لے کے آئے ہیں، لاہور چیپٹر کے لوگ ہمارے ساتھ آئے ہیں۔ انٹرپرینیور سے یہ بات طے ہو گئی ہے کہ اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو آپ کو یونیورسٹیز کے ساتھ جوائن ہینڈس کرنا پڑیں گے، آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ کو کیا سکلز چاہیے، کس طرح کے نوجوان چاہیے، آپ کے جو پرابلم ہے پریکٹیکل وہ آپ ہمیں دیں۔ فارن بکس، فارن فیکلٹی ہمارا آپ کچھ نہیں کریں۔ چیئرمین ایپس پروفیسر ڈاکٹر چوہدری عبدالرحمان کہتے ہیں کہ برطانیہ، امریکہ اور چین کی طرف دیکھنا چھوڑنا ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی ہمارا رول ماڈل نہیں۔ ایمانداری، صبر اور محنت نوجوانوں کو کامیاب بنا سکتی ہے۔ مزید کہا کہ مل کر سپیریئر اکنامک پاکستان کی بنیاد رکھنی ہے۔ سی پاکستان میں ملک بھر سے بہترین پروجیکٹس منتخب کیے ہیں۔ ایمانداری، صبر اور محنت نوجوانوں کو کامیاب بنا سکتی ہے۔ سی پاکستان کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم پوری دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی یوتھ کتنی انوویٹو ہے، کتنی کریٹیو ہے اور ان میں کتنا ٹیلنٹ ہے، اور وہ پاکستان کو کی باغ دوڑ سنبھالنے کے لیے کیسے تیار ہے۔ مجھے آج بھی یاد ہے سی پاکستان جس بلیف کے تحت جو ہے وہ شروع ہوئی تھی، وہ یہ نعرہ تھا کہ ہمارے نوجوان جو ہے وہ جاب سیکر نہیں بلکہ جاب کریٹرز بنیں گے۔ تو اسی عزم کو، اسی مشن کو لے کے ہم لوگ چل رہے ہیں، اور میں چیئرمین ایپسب کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں۔ یہ ایک یونیورسٹی سے موومنٹ شروع ہوئی ہے اور اب یہ پورے پاکستان لیول کی موومنٹ بن چکی ہے۔ ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی نے کاروبار کو مصنوعی ذہانت سے منسلک کرنے کا پلان پیش کر دیا۔ پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے سی پاکستان سے خطاب میں کہا کہ ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ قوم میں کتنا پوٹینشل ہے۔ سپیریئر کا عزم روزگار کے مواقع پیدا کرنا ہے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر کی یونیورسٹیز سی پاکستان کا حصہ ہیں۔ آج دنیا بھر سے 300 اسٹارٹ اپس شرکت کر رہے ہیں۔ The objective of C Pakistan is to promote entrepreneurship, innovation, and the limitless potential of our youth. Because we believe that we wanted to show the world that aisa hai Pakistan, that the youth of Pakistan is innovative, creative, and they have potential to change the fate of the country. Few years ago, this movement started, and for me it was a dream that Pakistan doesn't need a generation looking for jobs, but Pakistan needs a generation who can create opportunities and who can solve the problem. See Pakistan is much more than an exhibition. As our MC said earlier, this is a movement, and I completely agree that students can do anything. See Pakistan is a statement about Pakistan's next generation of entrepreneurs, engineers, educators, and showing the world that they are ready to compete, to build, and to lead. The United States wants to be your partner in your efforts. It's been a true and great pleasure to be in Lahore. I've been here for about a year, and every day I get to meet people from across Punjab, and it reinforces to me this obvious belief in the depth of talent, the creativity, the entrepreneurial spirit, and the ambition in this vibrant city that I've come to love and that I now call home. امریکی کونسل جنرل سی پاکستان میں مدعو کرنے پر چیئرمین ایپسب کے شکر گزار۔ امریکی کونسل جنرل نے سی پاکستان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی نوجوانوں میں ٹیکنالوجی، سائنس اور میڈیکل میں جذبہ دیکھا ہے۔ پاکستان کی یہ جنریشن انٹرپرینورز ہیں۔ امریکہ کی بہت سی کمپنیز پاکستان کے ساتھ مل کر ٹیکنالوجی پر کام کر رہی ہے۔ امریکہ پاکستان کے نوجوانوں کو تعلیم کے شعبے میں مدد کر رہا ہے۔ Of State for Federal Education and Professional Training, I sit at the meeting point of two worlds that used to sit far apart in this country: the world of the university degree and the world of the marketplace. For too long, we treated them as separate journeys. First you study, then maybe. If you are brave, you build something.
See Pakistan has helped collapse that distance. And from where I sit, across HEC, across NAFTTC, across the institutions building the skills pipeline for this country, our job now is to make sure that collapse continues. Entrepreneurship should not be the exception to a Pakistani degree. It should be one of its natural outcomes. That is the direction we are building toward. वज़ीर मुमलिकत वजीहा कमर भी एप्सब की मुआतरिफ हो गई। वज़ीर मुमलिकत बराए वफाकी तालीम और पेशा वराना तरबियत वजीहा कमर ने अपने खिताब में कहा कि एक साल पहले एक यूनिवर्सिटी में 100 स्टार्टअप्स थे, आज 4400 से ज़ायद स्टार्टअप्स हैं, जो कि ये एप्सब की मेहनत है। पाकिस्तान की डिग्री अब दुनिया भर में मानी जा रही है। हम फाउंडर पैदा करने वाले मुल्क में शामिल हो चुके हैं। Prime purpose of the institution is to educate, create the knowledge, transfer the knowledge. This is the prime purpose of the institution. And here most of the students and the academic leaders who are participating in this great event, the creativity, innovation, more than 90% it is coming from the higher education sector. Therefore, you are not only the academic leader, you are also leader in research, as well as in the innovation. This is the prime purpose of any of the institution established anywhere in the globe. Therefore, it is, when I say it is the prime purpose to have the innovation and creativity, therefore what type of research is coming and how much it is applicable to the industrial sector and in the socio-economic development of the country. चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन प्रोफेसर डॉक्टर नियाज अहमद अख्तर ने कहा कि हज़ारों में से 100 स्टार्टअप्स का बन जाना बहुत अहम है। नौजवानों के साथ बात करने का मौका देने पर प्रोफेसर चौधरी अब्दुर्रहमान का शुक्रिया करते हैं। इदारों का बुनियादी मकसद तालीम देना है। क्रिएटिविटी और इनोवेशन यूनिवर्सिटी की मदद से आती है। Many years ago, when so many private universities got together, Dr. Sahaba, आपके साथ, it looked something impossible, because then when you were aiming that one day we should have 250 universities with us, we should have 300 cities, 4,000 projects, it looked impossible. But like everything where you keep working with consistency, with a vision, with a mission, ultimately you achieve it. And for this very reason I congratulate you on behalf of the entire APSEP. मैं जब बूट कैंप में बच्चों के साथ बैठा तो वो जो सिलेक्ट हुए हैं 4,000 में से, वो just sheer exuberance on their faces could tell how excited they were to be in Lahore from all over the country, from cities as far as Gilgit, Sakardu, and down to the south and Balochistan, and then all of them coming to Lahore. I think it's an achievement in itself. सदर एप्सब चैप्टर पंजाब अवैस राउफ ने कहा कि सुपीरियर यूनिवर्सिटी और इंतज़ामिया इस अचीवमेंट पर मुबारकबाद की हकदार है। 10 साल बाद 300 यूनिवर्सिटीज़ और 4,000 से ज़ायद स्टार्टअप्स हैं। इस साल 50 से ज़ायद बैनुल अक़वामी स्टार्टअप्स भी शरीक हैं। तकरीब से खिताब में कहा, नए सूबे और अच्छी गवर्नर्स ही मुल्क के लिए बेहतर है। पेट्रोलियम मसनूआत के रोज़ाना झटके, डीजल और पेट्रोल मज़ीद महंगे। पेट्रोल की कीमत में ₹3.81 फ़ी लीटर इजाफा। नई कीमत ₹341.59 फ़ी लीटर हो गई। डीजल ₹3.59 महंगा होकर ₹368.29 फ़ी लीटर हो गया। नई कीमतों का इतलाक 3 रोज़ के लिए किया गया। दुकानदार बेलगाम, सब्जियों के ऊंचे दाम। सरकारी निरखों के मुताबिक अदरक थाईलैंड 330, टमाटर 210, प्याज 180, लहसुन देसी 170 और आलू ₹32 फ़ी किलो मुकर्रर। शिमला मिर्च 280, मेथी 260, भिंडी 180, घिया कद्दू 160 और करेले ₹100 किलो में दस्तयाब है। फलों को भी किचन तक रसाई हासिल न हो सकी। सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक अंगूर सुंदरखानी 535, खजूर ईरानी 455, पपीता 305, अनार 275, गरमा ₹185 किलो, केला दर्जा अव्वल ₹210 दर्जन में बिक रहा है। चिकन सस्ता होकर भी आवाम की जेब पर भारी। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त ₹29 सस्ता होकर ₹504 फ़ी किलो हो गया। फार्मी अंडे ₹1 महंगे। नई कीमत ₹238 दर्जन हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी ₹7,020 में फरोख्त हो रही है।
وزیر اعظم کی سیلاب سے جاں بحق افراد کے لواحقین کی مالی معاونت کی ہدایت. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بجلی کی ترسیل کے نظام اور سڑکوں کی بحالی جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت مانسون بارشوں سے نقصانات کا جائزہ اجلاس. متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں مزید تیز کرنے کی ہدایت. ان کا کہنا تھا کہ تمام متاثرہ علاقوں میں اشیاء خورنوش اور دیگر امدادی سامان جلد پہنچایا جائے. مانسون کا دور، گرمی اور حبس کا زور. شہر کا پارہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا. ہوا میں نمی کا تناسب 75% اور ہواؤں نے 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار پکڑ لی. آج دن کے اوقات میں گرمی کی شدت نے مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا. تیئیس اگست تک لاہور سمیت بیشتر اضلاع میں بادل برسیں گے. پی ڈی ایم میں پنجاب نے ایک اور بارشوں کے اسپیل کا الرٹ جاری کر دیا. ڈی جی سیف انور جپا کی ضلعی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت. کہا کہ اربن فلڈنگ کے پیش نظر انتظامیہ چوکس رہے. برساتی نالوں میں طغیانی کا خطرہ ہے. چوبیس اگست سے اسکولز میں نئے اوقات کا آغاز. 15 اکتوبر تک نفاذ. سنگل شفٹ اسکولز صبح 8 بجے لگیں گے. دوپہر 1:30 بجے چھٹی ہوگی. جمعہ کو چھٹی دوپہر 12:45 پر ہوگی. ڈبل شفٹ اسکول صبح 8 سے 12 بجے تک لگا کریں گے. سیکنڈ شفٹ میں اسکول دوپہر 2 سے 5:30 بجے تک کھلے رہیں گے. گرلز اسکول بوائز سے 15 منٹ پہلے لگیں گے. چھٹی بھی 15 منٹ پہلے ہوگی. ہفتے کے روز سرکاری اسکولز میں چھٹی برقرار رہے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ویژن، عوامی فلاح کے بڑے منصوبے کی منظوری. بابو سابو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ نے منظوری کے تمام اہم مراحل طے کر لیے. بابو سابو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ سے منظور. لاہور کی تاریخ میں پہلی بار ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تنصیب کی جائے گی. منصوبے کے تحت سیوریج پانی کو صاف کر کے دریائے راوی میں ڈالا جائے گا. پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں گرما گرمی. اپوزیشن کا احتجاج. حکومتی رکن کے بانی پی ٹی آئی کے خلاف نازیبا الفاظ پر اسپیکر برہم. ملک احمد خان نے کہا کہ کسی سیاسی قیادت کی تضحیک برداشت نہیں کی جائے گی. خلاف ورزی پر رکن کو ایوان سے باہر نکال دوں گا. فلور نہ ملنے پر اپوزیشن کے نعرے. احتجاجن ایوان سے واک آؤٹ کر گئے. دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر سی ٹی ڈی ان ایکشن. مختلف شہروں میں 117 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز. 18 دہشت گرد گرفتار. ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق کارروائی لاہور، فیصل آباد، بھکر، ساہیوال، حافظ آباد، گجرانوالہ، ملتان، سیالکوٹ اور سرگودا میں کی گئی. دہشت گردوں سے اسلحہ، 8 ڈیٹونیٹر، حفاظتی فیوز وائر، ممنوعہ سپیکرز، کتابیں اور نقدی برآمد ہوئی. تیز رفتاری نے ایک اور زندگی ختم کر دی. گرین ٹاؤن میں ٹریکٹر چوری نے 2 موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا. بچہ جاں بحق اور نوجوان زخمی ہو گیا. جاں بحق بچے کی شناخت 8 سالہ سفیان کے نام سے ہوئی ہے. جنرل ہسپتال سے ادویات چوری ہونے لگی. ملازم مبشر اقبال اور فارمیسی ڈسپنسر حامد پر مبینہ ایمرجنسی اسٹور سے ادویات چرانے کا الزام. 2,60,000 روپے کے انجیکشن چوری ہونے کا انکشاف. انتظامیہ کی جانب سے کارروائی کا آغاز ہو گیا. منشیات فروشوں کی شامت آ گئی. مستی گیٹ پولیس نے 3 منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے 1 کلو سے زائد منشیات برآمد کر لی. ملزمان میں اظہر، تنویر اور انیس شامل ہیں. اسلحہ کی نمائش مہنگی پڑ گئی. لیٹن روڈ پولیس نے ملزم طارق کو اسلحہ کی نمائش پر گرفتار کر لیا. ملزم سے پسٹل اور گولیاں بھی برآمد کر لی گئی. ڈولفن اسکواڈ اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف ان ایکشن. چوری، ڈکیتی اور جھپٹا جیسے درجنوں جرائم میں ملوث ملزم گرفتار. ترجمان ڈولفن کے مطابق اسٹاپ اینڈ سرچ آپریشن کے دوران ملزم کو شاہدرہ سے پکڑا گیا. ملزم کے خلاف مختلف تھانوں میں سنگین جرائم کے 40 سے زائد مقدمات درج ہیں. فیلڈ اور آف فیلڈ بہترین پرفارمنس پر ٹریفک وارڈنز کے لیے انعامات.
دوران ڈیوٹی شہریوں کی مدد کرنے پر ٹریفک اسسٹنٹس زہیب کو شاباش دی گئی. تعریفی سند اور کیش انعام. اور کشتی رانی میں گولڈ میڈل اور سلور میڈل حاصل کرنے پر ٹریفک اسسٹنٹ فاہد اور فیضان کو بھی تعریفی اسناد اور کیش انعام سے نوازا گیا. نوجوان کھلاڑی بڑا امتحان. انڈر 19 کرکٹ ٹیم دورہ انگلینڈ کے لیے تیار. نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں کیمپ. ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید کی کھلاڑیوں اور کوچز سے ملاقات. کھلاڑیوں کو انگلینڈ کی کنڈیشنز اور ڈسپلن پر گائیڈ لائنز دی گئیں. انڈر 19 کرکٹ ٹیم 2 ستمبر سے 4 روزہ یوتھ ٹیسٹ میچ میں دورہ انگلینڈ کا آغاز کرے. اور لیڈز ٹیسٹ میں پاکستان کو عبرتناک شکست. انگلینڈ نے 103 رنز اور ایک اننگز سے شکست دے دی. پوری قومی ٹیم 135 رنز پر ڈھیر ہو گئی. 7 کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل نہ ہو سکے. محمد رضوان 41 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے. شان مسعود 29، عبداللہ شفیق 15 اور ساؤ شکیل 14 رنز بنا سکے. امام الحق 0، آذان اویس 9 اور سلمان علی آغا 4 رنز بنا سکے. انگلینڈ نے پہلے اننگز میں 409 رنز بنائے تھے. دوسرا ٹیسٹ 29 اگست سے لارڈز میں کھیلا جائے گا.